प्यारे दोस्तों, दज्जाल उस फितने का नाम है जो क़यामत आने से पहले ज़ाहिर होगा। दज्जाल का फितना इतना ज़्यादा सख्त होगा कि इसके बारे में अल्लाह के पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक़ से लेकर क़यामत तक कोई भी फितना दज्जाल के फितने से बढ़कर नहीं होगा। मगर सवाल ये उठता है कि जब दज्जाल इस दुनिया में आएगा, उसके आने से पहले इस दुनिया में कौन कौन से काम होंगे, यानी कि दज्जाल के आने से पहले ऐसी कौन सी निशानियां होगी जो जाहिर होगी। यार दोस्तों, दज्जाल की आमद यानी दज्जाल का आना, दज्जाल का हुलिया, दज्जाल कब और कैसे आएगा, इस तरह के बहुत से वीडियो आपने सोशल मीडिया पर देखे होंगे। मगर आज की इस वीडियो में हम आपको दज्जाल के आने से पहले दिखने वाली निशानियों के बारे में बताने वाले हैं। यानी कि आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि दज्जाल जब इस दुनिया में आएगा तो इससे पहले दुनिया में कौन कौन से काम होंगे। इसीलिए आज का ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही खास है। आप इसको आखिर तक ज़रूर देखें, और अगर आप ये मानते हैं कि सच्चे आशिक़ रसूल का दज्जाल कुछ नहीं बिगाड़ पाएगा तो इस वीडियो को एक लाइक करें। तो आइए शुरू करते हैं वीडियो। यार दोस्तों, आज हम जिस दौर में जी रहे हैं ये दज्जाल का दौर है, यानी ये दज्जाल के फितने का दौर है। दज्जाल के मानने वाले अपनी पूरी ताकत से इस पूरी दुनिया के ऊपर गोया के अपना कब्जा करने की कोशिश करने में लगे हुए हैं। ऐसे में सवाल उठता है कि दज्जाल जब इस दुनिया में आने वाला होगा तो हमें कैसे पता चलेगा कि दज्जाल आने वाला है। दज्जाल के आने से पहले ऐसी कौन कौन सी निशानियां होगी जिनसे हमें पता चल जाए कि अब थोड़े ही अरसे के बाद में दज्जाल आने वाला है। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु नकल करते हैं कि प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि दज्जाल के आने से पहले चंद साल धोखे और फरेब के होंगे। उनमें से सच्चे को झूठा बना दिया जाएगा और झूठे को सच्चा बना दिया जाएगा। खयानत करने वालों को अमानतदार समझा जाएगा और अमानतदार को खयानत करने वाला समझा जाएगा। लोगों में से जो रूपजा होंगे वो लोगों से हर मसले पर बात करेंगे और उनसे गुफ्तगू करेंगे, यानी दूसरों के मामले में टांग अड़ाएंगे। तो इस पर किसी ने प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से पूछा कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, ये रूपजा क्या है? तो आपने फरमाया कि वो घटिया लोग हैं जो लोगों के अहम मामलात में बोला करेंगे। यार दोस्तों, अगर कोई शख्स इस दुनिया में अपनी नबूवत का दावा करे या फिर वो ये बात कहे कि मेरे पास अल्लाह की वही आती है, तो समझ जाना वही दज्जाल है। वो झूठा है और मक्कार है, क्योंकि हमारे प्यारे नबी हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि मेरे बाद और क़यामत आने तक, यानी कि मेरे और क़यामत के दरमियान तुम लोगों में 30 बड़े बड़े दज्जाल पैदा होंगे। तो बहुत सारे दज्जाल पैदा होंगे, जैसा कि आजकल जगह जगह पर पैदा हो रहे हैं। कोई यूपी से दज्जाल निकल रहा है, तो कोई हैदराबाद से, तो कोई महाराष्ट्र से दज्जाल का फितना फैल रहा है, तो कोई सऊदी अरबिया से दज्जाल का फितना फैला रहा है। दज्जाल तो बहुत सारे पैदा होंगे, यानी जैसा कि आपने हाल ही में देखा सऊदी में जो नाच गाना किया गया वो दज्जाल की जाहिलियत की निशानी है, यानी फितना है। मगर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि दज्जाल आने से पहले दुनिया में 30 बड़े बड़े दज्जाल आएंगे। वो सीधा अपनी नबूवत का दावा करेंगे, लेकिन ये सब झूठे और मक्कार होंगे, क्योंकि हमारे प्यारे नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि मेरे बाद इस दुनिया में कोई नबी नहीं आने वाला है, मैं ही आखिरी नबी हूँ। यार दोस्तों, दज्जाल आने से पहले की निशानियों में से एक निशानी यह भी है कि दज्जाल के आने से पहले दज्जाल का जिक्र मेंबरों और महराबों से हट जाएगा, यानी कि दज्जाल के बारे में बताना ख़त्म हो जाएगा। लोग इसको भूल जाएंगे। और यही नहीं, उलमा इकराम अपनी तकरीरों में, अपने खुतबों में दज्जाल के बारे में बताना बंद कर देंगे।
حدیث شریف میں آیا ہے جب لوگ دجال کا ذکر بھول بیٹھیں گے تو پھر اس دنیا میں دجال کا ظہور ہوگا۔ اب دوستو آپ کو دجال کے آنے کی ایک دم نزدیک کی نشانیاں بتاتے ہیں، یعنی کہ جب دجال اس دنیا میں آئے گا تو اس سے پہلے کے 3 سالوں میں اس دنیا میں کیا ہوگا۔ یاد رکھیں دجال کے نکلنے سے یا ظاہر ہونے سے پہلے 3 سالوں کی کیفیت کچھ اس طرح سے ہوگی۔ دجال کے آنے سے پہلے کے 3 سال انتہائی سخت درجے کے ہوں گے۔ وہ 3 سال بہت ہی دکھ بھرے اور پریشانیوں کے سال ہوں گے، بہت ہی تکلیف دینے والے سال ہوں گے۔ دجال کے آنے سے پہلے کے 3 سالوں میں تکلیف کس طرح سے ہوگی وہ آپ سمجھ لیجئے گا۔ پیارے دوستو دجال کے آنے سے 3 سال پہلے یعنی کہ پہلے سال ایک تہائی بارش کم ہو جائے گی، یعنی کہ عام طور پر جتنی بارش ہوتی ہے اس کا تیسرا حصہ ختم ہو جائے گا۔ اب آپ سوچئے کہ جب اس دنیا میں کھانے پینے کا انتظام بارش کے بھروسے ہی ہوتا ہے اور اگر وہی کم ہو جائے گی تو پھر دنیا کیسے چلے گی؟ پھر اناج کی پیداوار کیسے ہوگی؟ انسانوں کے کھانے پینے کا انتظام کیسے ہوگا؟ پھر کس طرح سے کیا جائے گا؟ اس طرح سے دجال کے آنے سے 3 سال پہلے دنیا کا کھانے پینے کا نظام بگڑنے لگے گا۔ اس کے بعد دجال کے آنے سے 2 سال پہلے یعنی کہ اس کے اگلے سال 2/3 حصہ ختم ہو جائے گا، یعنی کہ جتنی بارش ہوا کرتی تھی اس کا آدھا حصہ ختم ہو جائے گا اور آدھی ہی بارش اس دنیا میں آئے گی۔ پھر اس کے نتیجے میں کھانے پینے کا پورا نظام بگڑ جائے گا، لوگوں کو کھانے پینے کے لیے اناج ملنا مشکل ہو جائے گا۔ پیارے دوستو پھر دجال کے آنے سے 1 سال پہلے یعنی کہ تیسرے سال اس دنیا میں بارش کا ایک قطرہ بھی نہیں بچے گا، یعنی کہ برسات پوری طرح سے ختم ہو جائے گی۔ اب آپ سوچئے جب 3 سالوں تک بارش نہیں برسے گی تو پھر کس طرح سے دنیا میں اکال پڑے گا، کس طرح سوکھا پڑے گا، اور ایسے حالات میں لوگ کھانے پینے کے لیے مارے مارے پھریں گے اور اس وقت جو حالات ہوں گے وہ بہت ہی زیادہ سخت ہو جائیں گے۔ لوگوں کو اس وقت روٹی کا ملنا، دانا پانی ملنا بہت ہی مشکل کام ہو جائے گا۔ اب ایسی حالت میں جب دنیا کے حالات بگڑ چکے ہوں گے اس وقت دجال کا ظہور ہوگا، یعنی کہ اس وقت دجال کا اس دنیا میں آنا ہوگا۔ اب جب دجال آ جائے گا اس کے پاس کھانے کے لیے روٹی اور پہاڑ ہوں گے اور اس کے ساتھ میں پانی کا خزانہ ہوگا، یعنی اس کے پاس کھانے پینے کا جو بھی رزق ہے، خوراک ہے، اس کے پہاڑ ہوں گے۔ دجال اس کھانے اور پانی کے بل بوتے پر لوگوں کو اپنی طرف مائل کرے گا، یعنی کہ وہ اس روٹی اور اس پانی کے لیے لوگوں سے سودا کرے گا اور لوگوں کے ایمان کو خریدنے کی کوشش کرے گا۔ وہ کہے گا کہ اگر مجھے تم مانو گے، اگر میرے اوپر ایمان لے کر آؤ گے تو میں تمہیں کھانے پینے کی چیزیں دے دوں گا۔ اب پیارے دوستو آپ خود سوچئے ایسے میں جب پوری دنیا میں کھانے اور پینے کے لیے کچھ بھی نہیں ہے اور جن کا ایمان کمزور ہوگا اور جو دجال کے ظہور کے بارے میں اور اس کی نشانیوں کے بارے میں نہیں جانتے ہوگے، وہ آسانی کے ساتھ دجال کے فتنے میں پھنس جائیں گے اور اس پر ایمان لا کر دجال کے ساتھ میں ہو جائیں گے۔ اللہ کے پیارے نبی حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ دجال آنے کے پہلے کے سالوں میں دنیا میں کچھ اس طرح سے ہوگا۔ آج اگر آپ غور کریں تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ آج کس طرح سے بارش کم ہو رہی ہے اور جو کھانے پینے کا سامان ہے اس پر کچھ لوگ کس طرح سے اپنا قبضہ کرنے لگے ہوئے ہیں۔ الگ الگ جگہوں پر آج آپ کو کچھ لوگ اناجوں کے گودام پر قبضہ کر کے کھانے پینے کے نظام کو کس طرح سے بگاڑا جا رہا ہے، اس سے یہی لگتا ہے کہ بہت ہی جلد دجال دنیا میں آنے والا ہے۔ اور اس کے علاوہ آپ نے دیکھا بھی ہوگا کہ آج کس طرح سے وسیم رضوی جیسے دجال کے فتنے بھی پنپ چکے ہیں جو اللہ کی کتاب قرآن پاک کو معاذ اللہ جھوٹی کتاب بول رہے ہیں اور اللہ کے نبی کو جھوٹا بتا رہے ہیں معاذ اللہ۔ تو اب آپ ہی سوچئے یہ قیامت کی نشانی نہیں ہے تو پھر کیا ہے؟ اس سے تو یہی لگتا ہے یہ چھوٹے چھوٹے دجال کے فتنے تو پیدا ہو چکے ہیں اور بہت ہی جلد بڑا دجال بھی پیدا ہونے والا ہے۔ اسی لیے ہم سب کو چاہیے کہ ہم اپنے ایمان کو مضبوط کریں اور ان جیسے لوگوں سے اپنے آپ کو بچا کر رکھیں۔ یہ فتنوں کا دور چل رہا ہے، اس طرح کے نہ جانے کتنے ہی فتنے اس دنیا میں پنپ چکے ہوں گے
مگر ہم کو اس سے بچنا ہے اور لوگوں کو بھی بچانا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو دجال کے سائے سے اور اس کے فتنوں سے محفوظ رکھے، آمین اللہم آمین۔ پیارے دوستو، امید کرتے ہیں آپ کو آج کا یہ ویڈیو پسند آیا ہوگا۔ اگر ویڈیو پسند آیا ہے تو آپ اس ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے قریبی دوستوں تک ضرور شیئر کریں۔ ہم ملتے ہیں پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔